इंसान इस दुनिया में आने के बाद अपने ज़िंदगी का असल मकसद भूल बैठता है और वो इस दुनिया के रंगीनियत और चमक दमक में गुम हो जाता है, यानी महवे हो जाता है। दुनिया में तमाम तरह के वाक़यात पेश आते हैं जिसमें वो अपने आप को बड़ा ही अच्छा महसूस करता है और वो एक ख्याल ही नहीं करता कि इस दुनिया को छोड़कर हमें एक न एक दिन बाकी की दुनिया में तशरीफ़ ले जाना है। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं आपका दोस्त यार मोहम्मद अंसारी और आप देख रहे हैं अंसारी सर ऑनलाइन क्लासेस। आज के इस सबक में 8वीं जमात की उर्दू किताब फरोज़ा का सबक 5 लेके आए हैं जिसका उन्वान है दुनिया। और इस दुनिया के शायर है नज़ीर अकबर आबादी। नज़ीर अकबर आबादी को उर्दू नज़म का बाब आदम कहा जाता है। वो उर्दू नज़म में एक ऐसी बुनियाद कायम किए, ऐसी लकीर कायम की जिस पर बाद के शुअरा ने किस्मत आजमाई की है। चूँकि उस ज़माने की एक दस्तूर थी कि जब आप शेरी तौर पे अपने आप को उभारना है, अपने आप को शायर कहलाना है, तो आपको शुअरा, रईसों, अमीरों की शायरी करनी होगी, यानी यूँ कहें कि कसीदा गो होना पड़ेगा, तभी आपकी मकबूलियत मुमकिन हो पाएगी। लेकिन नज़ीर अकबर आबादी ने एक ऐसा मकाम हासिल किया जो उस वक्त में आम इंसानों के बुनियादी वसूलों और उनकी जहनीत को पेश करने का काम कर रहे थे। इसी बिना पर नज़ीर अकबर आबादी को कमतर और यहाँ तक के बाद शुअरा ने उन्हें घटिया शायर भी कह दिया। लेकिन सिर्फ उनके इस कहने से मामला दरपेश नहीं होता है, बल्कि रफ्ता रफ्ता यानी धीरे धीरे ये नज़ीर अकबर आबादी की शोहरत, मकबूलियत परवान चढ़ती गई और एक दिन पूरी दुनिया में उनका नाम नज़म के बाब आदम के तौर पे जाना और पहचाना जाने लगा। नज़ीर अकबर आबादी, उनके नाम के साथ जो अकबराबाद है, दरअसल मौजूदा दौर में आगरा शहर है जहाँ पे उनकी पैदाइश है। और उन्होंने आम इंसानों की शायरी करनी शुरू की, जैसे मसलन मेले, ठेले, बेरोज़गारी, माहौलियाती दुश्वारियाँ, समाज में उन तमाम माशरे में पैदा होने वाली तकलीफ़ों और परेशानियों के मौजू को बनाकर उन्होंने शायरी करनी शुरू की। बंजारा नामा, आदमी नामा, रोटी वगैरह की बुनियादी जो ज़रूरियात इंसान की होती है उस पर। इसीलिए बाद के शोरा ने उन पर तनकीद की और उनको मशवरा भी दिया कि आप इस तरह के शायरी छोड़कर बल्कि इश्क मोहब्बत की शायरी करें तो यकीनी तौर पे आप जल्दी मशहूर मारूफ हो जाएंगे। लेकिन नज़ीर अकबर आबादी को शायद ये चीज़ मंजूर नहीं थी। यही वजह था कि नज़्म के उन बुनियादी पहलुओं को झकझोरना शुरू किया जो आम इंसान या आम शुअरा उन तरफ ध्यान नहीं दे पाता था। अब शामिल निसाब जो नज़्म है नज़ीर अकबर आबादी की, वो दुनिया के उन्वान से है। बखूबी तौर पे आप उन्वान के एतबार से ही इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं कि दुनिया दरअसल इंसान पैदा होता है यहाँ पे एक ख़ास मकसद के तहत। अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को पैदा किया कि वो बंदगी करे और अपनी ज़रूरियात के मुताबिक सही और सादा ज़िंदगी बसर करे। लेकिन जब इंसान दुनिया में आता है तो तमाम तरह के उलझनों, परेशानियों में मुब्तला हो जाता है और यहाँ के झगड़े, फसाद, कमो बीश किसी चीज़ को नाप तोल वगैरह में मुब्तला होकर दूसरे के साथ नाइंसाफ़ी करता है। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला इन तमाम चीज़ों से दूर बाज आने और सही राह पर चलने की तलकीन अपने नेक बंदों के हवाले से करते रहे हैं। इस नज़्म के हवाले से वो कहते हैं कि इंसान दुनिया में आने के बाद तमाम तरह के झगड़े, फसाद और अपनी रोज़ी रोटी के तलाश में कई शक्लें इख्तियार करता है। लेकिन उसे ख्याल रखना चाहिए कि जैसा वो करेगा उसके साथ उसका बदला वैसा ही मिलेगा। तो इस हवाले से नज़ीर अकबर आबादी की नज़्म का मुख्तसर तारुफ आप समाअत कर रहे हैं। नाजरीन, अब तक आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि आने वाली कोई भी वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। अब आइए बगैर किसी तमहीद के इस नज़्म को बाज़ाब्ता तौर पे तरन्नुम के साथ पेश करने के क़बल आपको तमाम तरह के सवालों जवाब से आगाह करा दें, वाज़ह करा दें, ताकि आप इस सबक के हवाले से किन किन चीज़ों पे बात करनी है या इस वीडियो में कंप्लीट नोट्स के हवाले से किस तरह के सवालात के जवाबात दर्ज किए जाएंगे, उन तमाम चीज़ों का आपको मालूमात हो जाए। उसके बाद आप तरन्नुम के साथ नज़्म समाअत करेंगे, उसके बाद तमाम सवालों के जवाब होंगे। तो ये वीडियो आप कंप्लीट देखिएगा। अगर आपको अच्छा लगे तो आप लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। किसी तरह के आपके तासुरात, आपके सवाल हों तो कमेंट के ज़रिए से हमसे रब्ता करिएगा, यकीनी तौर पे मशवरा दी जाएगी। तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। आइए इस सबक के हवाले से नज़ीर अकबर आबादी की जो नज़्म है
دنیا عنوان سے اس کی آپ پہلے تشریح دیکھیں گے، پھر مشکل الفاظ کے معنی، اور اس کے بعد کچھ سوال و جواب بھی ہیں، وہ آپ سماعت کریں کہ کس کو اردو نظم کا باب آدم کہا جاتا ہے، نذیر اکبر آبادی کا تعلق کس شہر سے تھا، نذیر نے کس طرح کی شاعری کی، اور آدمی نامہ کیا ہے، اس کے علاوہ اکبر آباد کا نیا نام کیا ہے۔ دیکھیے کچھ سوال ایسے ہوتے ہیں ناظرین، ہمارے طلبہ و طالبات بخوبی طور پہ اس سے آگاہ بھی ہوتے ہیں، معلوم بھی ہوتے ہیں، لیکن سوالوں کا جو پیٹرن ہے، جو طریقہ کار ہے، وہ بدلنے کی وجہ سے دشواری آ جاتی ہے۔ مثلا آپ جانتے ہیں کہ اکبر آباد آگرہ کو ہی اکبر آباد کہا گیا۔ اب ایگزام کے امتحانات وغیرہ کے موقع پہ کیا پوچھتا ہے کہ اکبر آباد کا نیا نام کیا ہے، تو تھوڑی سی پریشانی پڑ جاتی ہے ہمارے طلبہ و طالبات کے لیے۔ اساتذہ کرام سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر کے آپ بھی شیئر کریں تاکہ دوسرے احباب تک بھی یہ ویڈیو بخوبی طور پہ پہنچ جائے۔ آئیے کچھ مختصراً سوال بھی ہیں۔ اس نظم کے شاعر کو اردو نظم کا باب آدم کیوں کہا جاتا ہے، نذیر اکبر آبادی کے شاعری کی اصل خوبی کیا ہے، اور اس نظم میں دنیا کو کس کس شکل میں پیش کیا گیا ہے، اس کے علاوہ اس نظم میں برائی کا بدلہ کس طرح پیش کیا گیا ہے۔ معروضی سوالات ہیں، آبجیکٹیو ٹائپ کوشچنز دیے گئے ہیں، یہ کہ امتحانات وغیرہ کی وجہ سے متعلق یہ بہت اہم ہو جاتا ہے۔ نذیر اکبر آبادی کس طرح کے شاعر تھے؟ آپشنز ہیں الف بے جیم دال میں، قصیدہ گو، غزل گو، ہجو گو، نظم گو۔ شہر آگرہ کا پرانا نام کیا ہے؟ ٹھیک ہے، یہ اس طرح سے سوال دے دیا جس میں الف ملیح آباد، بے اکبر آباد، جیم الہ آباد، دال آگرہ آباد۔ ٹھیک ہے، آدمی نامہ کیا ہے؟ قصیدہ ہے، مرثیہ ہے، غزل ہے یا نظم ہے؟ جو اوروں کا مان رکھتا ہے اسے کیا ملتا ہے؟ تو اپمان، ارمان، انعام یا عزت۔ اور کہاں ہردم جھگڑے ہوتے ہیں اور ہر آن عدالت بستی ہے؟ سمندر میں، آسمان میں، دنیا میں یا جنگل میں؟ ان طرح کے تمام سوالات ہیں۔ آپ اگر ویڈیو کمپلیٹ دیکھ رہے ہیں تو معروضی سوالات کے کم سے کم جواب کمنٹ کے ذریعے سے ضرور دیجیے گا۔ پڑھیے اور سمجھیے۔ مضاف اور وہ اسم ہے جس کا تعلق کسی دوسرے اسم سے ہو، جیسے اللہ کا بندہ، شمساد کی کتاب۔ اس میں بندہ اور کتاب کا تعلق اللہ اور شمساد سے ہے تو اسے ہی مضاف کہا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، مندرجہ ذیل بالا باتوں کو دھیان میں رکھتے ہوئے مضاف، مضاف علیہ اور علامت اضافت کی نشاندہی کیجیے، یعنی خدا کے فرشتے، سرمت کا گھر، میل کا پتھر، آگ، ان کا ہاتھی، ان کے گھوڑے، امی کی باتیں۔ کسی بھی نظم یا غزل میں قافیے بدلتے رہتے ہیں اور تخلیق آگے بڑھتی رہتی ہے۔ مثلاً ہے دنیا جس کا نام و میاں، یہ اور طرح کی بستی ہے، جو سستوں کو یہ سستی ہے اور مہنگوں کو یہ مہنگی ہے۔ اس شعر میں بستی اور سستی قافیے ہیں۔ اس طرح ہم قافیہ اشعار اس نظم سے نقل کیجیے، یعنی ردیف سے پہلے آنے والے جو بار بار رد آتا ہے، ردیف سے پہلے آنے والے الفاظ کو قافیہ کہتے ہیں، تو قافیہ تلاش کرنا ہے۔ ذیل کے الفاظ کی ضد لکھیے، ضد کے معنی الٹا۔ ٹھیک ہے، اس کے علاوہ آپ دیکھیں گے مندرجہ ذیل الفاظ میں نا یا بے لگا کر نئے الفاظ تلاش کیجیے یا بنائیے۔ عملی سرگرمیاں بھی ہیں۔ ٹھیک ہے، لرننگ آؤٹ کمز میں آپ دیکھیں گے نذیر اکبر آبادی کی تصویر حاصل کیجیے اور اسے ہو بہو اسکیچ کرنے کی کوشش کیجیے، تو یہ بھی آپ بخوبی طور پہ سماعت کریں گے۔ اس نظم کو یاد کیجیے اور اپنے دوستوں کو سنائیے۔ نذیر کی دوسری مشہور نظموں کو جمع کیجیے۔ اس طریقے سے آپ تمام تر سوالات و جوابات اس ویڈیو میں دیکھیں گے پی ڈی ایف نوٹس کے حوالے سے۔ بہرحال بغیر کسی تمہید کے آپ کے درمیان اب نظم نظر کر رہے ہیں۔ ہے دنیا جس کا نام و میاں، یہ اور طرح کی بستی ہے دنیا جس کا نام و میاں، یہ اور طرح کی بستی ہے، جو مہنگوں کو یہ مہنگی ہے اور سستوں کو یہ سستی ہے، جو مہنگوں کو یہ مہنگی ہے اور سستوں کو یہ سستی ہے۔ یہاں ہر دم جھگڑے اٹھتے ہیں، ہر آن عدالت بستی ہے، یہاں ہر دم جھگڑے اٹھتے ہیں،
ہر آن عدالت بستی ہے، کچھ دیر نہیں اندھیر نہیں، انصاف اور عدل پرستی ہے، کچھ دیر نہیں اندھیر نہیں، انصاف اور عدل پرستی ہے۔ اس ہاتھ کرو اس ہاتھ ملے، اس ہاتھ کرو اس ہاتھ ملے، یا سودا دست بدستی ہے دنیا جس کا نام میاں، یہ اور طرح کی بستی ہے، یہ اور طرح کی بستی ہے۔ جو اور کسی کا مان رکھے تو اس کو بھی ارمان ملے، جو اور کسی کا مان رکھے تو اس کو بھی ارمان ملے، جو پان کھلاوے پان ملے، جو روٹی دیوے نان ملے، جو پان کھلاوے پان ملے، جو روٹی دیوے نان ملے، نقصان کرے نقصان ملے، نقصان کرے نقصان ملے، احسان کرے احسان ملے، احسان کرے احسان ملے، جو جیسا جس کے ساتھ کرے پھر ویسا اس کو آن ملے، پھر ویسا اس کو آن ملے۔ کیوں کچھ دیر نہیں اندھیر نہیں، انصاف اور عدل پرستی ہے، کچھ دیر نہیں اندھیر نہیں، انصاف اور عدل پرستی ہے دنیا جس کا نام میاں، یہ اور طرح کی بستی ہے، یہ اور طرح کی بستی ہے، یہ اور طرح کی بستی ہے۔ اس ہاتھ کرو اس ہاتھ ملے، اس ہاتھ کرو اس ہاتھ ملے، یا سودا دست بدستی ہے، اس ہاتھ کرو اس ہاتھ ملے، یا سودا دست بدستی ہے، کچھ دیر نہیں اندھیر نہیں، انصاف اور عدل پرستی ہے، کچھ دیر نہیں اندھیر نہیں، انصاف اور عدل پرستی ہے۔ جو اور کسی کو ناحق میں کوئی جھوٹ بات لگاتا ہے، اور کوئی غریب اور بیچارہ حق ناحق میں لٹ جاتا ہے، حق ناحق میں لٹ جاتا ہے، وہ آپ بھی لوٹا جاتا ہے اور لاٹھی پاٹھی کھاتا ہے، وہ آپ بھی لوٹا جاتا ہے اور لاٹھی پاٹھی کھاتا ہے، جو جیسا جیسا کرتا ہے پھر ویسا ویسا بھرتا ہے، جو جیسا جیسا کرتا ہے پھر ویسا ویسا بھرتا ہے، کچھ دیر نہیں اندھیر نہیں، انصاف اور عدل پرستی ہے، کچھ دیر نہیں اندھیر نہیں، انصاف اور عدل پرستی ہے، اس ہاتھ کرو اس ہاتھ ملے، یا سودا دست بدستی ہے، یا سودا دست بدستی ہے، جو مہنگوں کو یہ مہنگی ہے اور سستوں کو یہ سستی ہے، یا ہر دم جھگڑے اٹھتے ہیں، ہر آن عدالت بستی ہے، ہر آن عدالت بستی ہے، کچھ دیر نہیں اندھیر نہیں، انصاف اور عدل پرستی ہے، کچھ دیر نہیں اندھیر نہیں، انصاف اور عدل پرستی ہے، اس ہاتھ کرو اس ہاتھ ملے، یا سودا دست بدستی ہے، یا سودا دست بدستی ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ اب آئیے تمام سوالوں کے جواب دیکھنے کے لیے اسکرین پہ آپ کو PDF نوٹس کے ساتھ دکھاتے ہیں۔